بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرا نام حافظ محمد حاشم خان ہے. آج میں آپ کو بہت ہی پیاری دعا بتانے جا رہا ہوں, بے ایمان لوگوں سے نجات کی دعا. دعا اس طرح ہے, بسم الله الرحمن الرحيم. على الله توكلنا, ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين, ونجينا برحمتك من القوم الكافرين. ترجمہ: ہم نے اللہ پر بھروسہ کیا, اے ہمارے رب ہمیں ظالم لوگوں کے لیے فتنہ نہ بنائیے, اور اپنی رحمت سے ہم کو بے ایمان لوگوں سے نجات دیجئے. آمین ثم آمین.